السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویورز، بیوٹیفل حدیث نبوی چینل کی طرف سے آج میں آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سناؤں گا۔ روئے زمین پر پہلی اور دوسری مسجد۔ سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے کون سی مسجد بنائی گئی تھی؟ فرمایا کہ مسجد حرام۔ میں نے سوال کیا اس کے بعد کون سی؟ فرمایا کہ مسجد اقصی۔ میں نے سوال کیا کہ ان دونوں کی تعمیر کا درمیانی فاصلہ کتنا تھا؟ فرمایا کہ 40 سال۔ پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس جگہ بھی نماز کا وقت ہو جائے فوراً نماز پڑھ لو، تمہارے لیے تمام روئے زمین مسجد ہے۔ صحیح بخاری، ماشاءاللہ۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔